وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال سبحانه وتعالى فاذكروني أذكركم. اللہ رب العزت نے ہم ایک بڑا عظیم الشان انعام اور تحفہ عطا فرمایا ہے اپنے ذکر کی صورت میں. ذکر اللہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے. صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے الا اخبركم بخير اعمالكم، تمہیں کیوں نہ بتاؤں کہ تمہارا سب سے بہترین عمل کون سا ہے. وازکاها عند ملیککم، اور تمہارے بادشاہ کے نزدیک سب سے زیادہ پاکیزہ ہے. وخیر لکم من انفاق الذهب والفضہ، اور تم صبح و شام سونے اور چاندی کی خیرات کرو، اس سے بھی بہتر ہے. وخیر لکم من ان تقاتلوا عدوکم فتضربوا اعناقهم ویضربوا اعناقکم، اور دشمن سے تم لڑو، ان کی گردنوں پر وار کرو اور وہ تمہاری گردنوں پر وار کریں، اس سے بھی بہتر ہے. صحابہ کرام سراپا اشتیاق بن گئے کہ وہ عظیم الشان عمل کیا ہے. فرمایا کہ ذکر اللہ، وہ اللہ کا ذکر. جس کی کوئی حد نہیں ہے. نمازیں پانچ فرض ہیں، روزے سال میں ایک مہینے کے ہیں، زکوٰۃ کا نصاب ہے،
مگر ذکر اللہ کے بارے میں فرمایا کہ اذکر اللہ ذکراً کثیراً، اللہ تعالیٰ کا بہت ذکر کرو، وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور صبح و شام اس کی تسبیح کرو اور اس کا ذکر کرتے رہو. کوئی پابندی نہیں ہے، نہ طہارت کی، نہ وضو کی، نہ قبلہ رخ ہونے کی، نہ مسجد میں داخل ہونے کی. چلتے پھرتے کر سکتے ہو، لیٹتے بیٹھتے کر سکتے ہو، وضو نہ ہو تو بھی کر سکتے ہو، اور اگر غسل فرض ہو چکا مرد یا عورت کو تو غسل سے قبل بھی وہ ذکر کر سکتے ہیں. کوئی اس کی حد نہیں ہے. ذکر اللہ کے بارے میں ایک اہم فضیلت آج یہ بتائی جائے گی کہ بہت سے ایسے اعمال جو بندے کی طاقت سے بڑھ جائیں، اللہ کا ذکر ان اعمال میں کفایت کر جائے گا. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کا ذکر ایک بہت بڑا انعام ہے. جیسے ایک عربی کا قصہ ہے، نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر کہا کہ زبان موٹی ہو چکی اور حافظہ ساتھ نہیں دیتا، بڑا پریشان ہوں، کسی عمل کی نشاندہی کر دیجئے جو میرے لیے قرآن کا بدل ثابت ہو. تو آپ نے چند اذکار کی تعلیم دی، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. وہ عربی تھا، اس نے کہا کہ جلدی نہ کیجیے، یہ دوبارہ دہرا دیجیے تاکہ میں یاد کر لوں. آپ نے دہرا دیے اور کہا عربی نے کہ مجھے موقع دیجیے کہ میں ان کو دہراؤں کہ ٹھیک سے یاد ہوئے یا نہیں ہوئے. عربی نے بھی دہرائے اور حدیث میں ساتھ ساتھ ہاتھ کے اشارے کا ذکر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو عربی نے بھی اپنی انگلیوں کے اشارے سے ان اذکار کو دہرایا. چونکہ وہ عربی تھا، دیہاتی تھا، جو شہر کے آداب سے اور پروٹوکول سے واقف نہیں تھا، کہتے کہ ہاض والد ربی فمالی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ وسلم، یہ چاروں اذکار جو آپ نے تعلیم کیے ہیں یہ سب تو رب تعالیٰ کے لیے ہیں، ان میں میرے لیے کیا ہے؟ فرمایا کہ تم بھی اپنے لیے کچھ لے لو. اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی ورزق نے، کہ مجھے اللہ مجھے معاف فرما دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے دے، مجھے عافیت دے دے، اور مجھے رزق عطا فرما. اس نے پھر عرض کیا کہ مجھے دہرا لینے دیجیے، تو آپ نے اس کو موقع دیا، اسی طرح وہ دہراتا رہا اور کھڑا ہو گیا بڑی خوشی کے ساتھ واپس جانے کے لیے. یہ کلمات پڑھتا جا رہا ہے، دہراتا جا رہا ہے، اور جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گیا تو فرمایا کہ اما ھذا فقد ملا یدیہ بالخیر، یہ شخص خالی ہاتھ آیا تھا اور اپنے دونوں ہاتھوں میں خیر کے خزانے بھر کے لوٹ گیا.
اب اس حدیث میں اس نے عذر پیش کیا کہ میں قرآن یاد نہیں کر پاؤں گا، زیادہ پڑھ نہیں سکوں گا، تو مجھے کوئی مختصر تعلیم دیجئے جو قرآن کا بدل ثابت ہو. تو آپ نے ان کلمات کی تعلیم دی. ان اللہ کا ذکر جو ہے ایسے بندے کے لیے جس کا یہ عارضہ ہو اور یہ کیفیت ہو کہ تلاوت قرآن اس کے لیے شاخ ہو اور قرآن کو یاد رکھنا مشکل ہو، تو ان آسان سے اذکار کو یاد رکھے اور کثرت سے پڑھے، یہ تلاوت کا بدل ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کا عظیم انعام اور احسان ہے. بلکہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وَهُنَّ مِنَ الْقُرْآنِ، یہ چاروں اذکار جو ہیں قرآن میں سے، ان قرآن میں ان کا ذکر ہے، جا بجا ذکر. یہ شریعت کی برکت اور سماحت ہے کہ ایک ایسی شے عطا فرما دی جو قرآن کی تلاوت کا بدل ہو سکتی. ان اذکار کو پڑھنے کا معنی یہ کہ آپ صبح و شام قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، اور جو تلاوت قرآن کا شرف وہ آپ کو حاصل ہو رہا ہے. ایک اور حدیث ہے طبرانی کی جس کے راوی ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور یہ حدیث صحیح ترغیب و ترہیب میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، من حالہ اللیل ان یکابدہ وبخل به المال ان ينفقه وجبن علیہ العدو ان یقاتلہ، جو بندہ تین کام انجام نہ دے سکے، اس میں قوت نہ ہو، طاقت نہ ہو، ایک رات کی مشقت اختیار کرنا. رات کی مشقت کا معنی یہ کہ اپنے بستر کو چھوڑنا، سردی ہو گرمی ہو، رات چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اور رات کا قیام کرنا، لمبا قیام ہو، لمبے رکوع و سجود ہوں. جو شخص یہ مشقت اٹھانے کی ہمت نہ رکھتا ہو کسی مرض کی بنا پر، کسی عذر کی بنا پر، اور دوسری بات یہ وَبَخِلَ بِهِ الْمَالُ أَن يُنفِقَهُ، اور اس کے دل میں مال خرچ کرنے کا بخل ہو. زکوٰۃ تو فرض ہے، وہ دینی ہے، اس کا کوئی بدل نہیں ہے، لیکن ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ، زکوٰۃ کے علاوہ بھی کچھ مال کے حقوق ہیں، لیکن وہ حق ادا کرنے سے قاصر. دل میں مال کی محبت ہے، مال کا بخل ہے، اور خرچ کرنا مشکل ہے. اور تیسرا کام وجبنا بالعدو ان یقاتلہ، اس کے دل میں بزدلی ہو، کمزوری ہو، دشمن کے ساتھ جہاد کرنے کی، لڑنے کی. اگر یہ تین کام کرنے کی استطاعت نہ ہو، مال کے بخل میں گرفتار ہے اور خرچ کرنا شاق گزرتا ہے، رات کو اٹھنا اور رات کو قیام کرنا مشکل لگتا ہے، دشمن سے لڑنا بھی اس میں کمزوری محسوس کرتا ہے، دل میں بزدلی ہے، فلیکثر من قول سبحان اللہ وبحمدہ، تو یہ بندہ کثرت کے ساتھ یہ ذکر شروع کر دے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ،
کثرت کے ساتھ. فَإِنَّا حَبُّ إِلَى اللَّهِ مِنْ جَبَلِ الذَّهْبِ يُنْفِقَهُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. یہ ذکر اللہ کے ہاں اللہ کے نزدیک سونے کے ایک بہت بڑے پہاڑ سے بھی بہتر ہے کہ آپ سونے کے ایک پہاڑ کے مالے کو اور اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں, اس سے بھی بہتر ہے یہ ذکر کرنا سبحان اللہ بحمدہ. تو یہ تین بڑے اہم کام ہیں, رات کا قیام ہے, شب بیداری ہے, اللہ تعالی سے راز و نیاز کرنا بڑا افضل کام ہے. مگر ایک انسان اپنے آپ کو کمزور قرار دیتا ہے اور قیام اللیل شاق گزرتا ہے. اولین کوشش تو یہ ہو کہ رات کو اٹھے, تہجد کا اہتمام کرے, قیام اللیل کا اہتمام کرے. یہ دعب الصالحین ہے, نیک لوگوں کا وتیرہ ہے, اللہ کے قرب اور اس کی محبت کے حصول کا ذریعہ ہے. اصل تو یہی ہے لیکن بعض بندے کمزور ہوتے ہیں, نیند پوری نہ ہو تو ان پر یہ چیز دشوار گزرتی ہے, کسی مرض کا باعث ہو سکتی ہے, تو پھر وہ خانہ پوری کرے اور کثرت سے یہ ذکر کرے. یہ ذکر کرتا رہے گا تو بہت بڑی خیر خزانوں کی صورت میں جمع کر لے گا, کیونکہ یہ ذکر جو ہے اللہ کے نزدیک سونے کے ایک بہت بڑے پہاڑ کی خیرات سے بہتر ہے. یہ لاکھوں اور کروڑوں ٹن سونا اللہ کی راہ میں خرچ کر دینا, اس سے بھی بہتر یہ ذکر ہے سبحان اللہ بحمدہ. اسی طرح مال خرچ کرنا, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے محسن اور متقی بندوں کا شیوا ہے. ان کے دلوں میں قطعاً مال کی محبت نہیں ہوتی, اللہ کی راہ میں سخاوتیں کرتے ہیں, مال خرچ کرتے ہیں, اس کے قرب کے متلاشی ہوتے ہیں. جیسے ابو دحدہ نے کھڑے کھڑے اپنے باغ کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا جس میں 600 درخت تھے کھجوروں کے, صرف جنت کے ایک درخت کو حاصل کرنے کے لیے. تو یہ صالحین کا شیوا ہے, ان کے دلوں میں قطعاً مال کی محبت نہیں ہوتی, مگر بعض انسان کمزور ہوتے ہیں, مال کی سخاوت اور خیرات کے تعلق سے ان کے دلوں میں بخل ہوتا ہے. تو شریعت نے ان کے اس عذر کو محسوس کرتے ہوئے, زکوٰۃ دینا تو فرض ہے لیکن باقی صدقات نہیں دے پاتا, تو متبادل کے طور پر یہ ذکر اس کو تعلیم فرمایا کہ سبحان اللہ بحمدہ ہی پڑھو. تو مال خرچ نہیں کرتے مگر یہ ذکر جو ہے کروڑہا ٹن سونا خرچ کرنے سے افضل ہے, اس قدر اللہ تعالیٰ کو اس ذکر سے محبت ہے. اور تیسری چیز جہاد فی سبیل اللہ, یہ بھی اسلام کا فریضہ ہے. وَإِذَا اسْتُنْفِرْتُمْ فَانْفِرُوا, اگر امیر کی طرف سے نفیر عام آ جائے, عمومی اعلان ہو جائے کہ نکلو جہاد کے لیے, تو پھر تو نکلنا پڑے گا, پھر یہ بزدلی اور کمزوری کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا. بصورت دیگر اگر اس کے اندر بزدلی ہے, کمزوری ہے, اور وہ جہاد کے میدان میں جانے سے اپنے آپ کو قاصر سمجھتا ہے, تو اسے ایک متبادل یہ فراہم کیا گیا,
سبحان اللہ بحمدہ اللہ کا ذکر کرو. حالانکہ جہاد ایک منصب جلیل ہے اور اسلام کی ایک ایسی تعلیم ہے جو شرعی فریضے کے ساتھ ساتھ بہت بڑے فضائل اور مناقب کے حصول کا ذریعہ بنتا ہے. ایک مسلمان کو جہاد کے فریضے سے محبت ہونی چاہیے. من مات ولم یغز ولم یحدث به نفسه فقد مات علی شعبۃ من النفاق. جو بندہ اس طرح مر جائے کہ اس نے جہاد نہ کیا ہو یا جہاد کا عزم نہ کیا ہو, جہاد کی نیت نہ کی ہو, وہ بندہ منافقت کی موت مارا جاتا ہے. یہ ایک متعین فریضہ ہے, مگر وہ بندہ جو اپنے اندر کمزوری محسوس کرتا ہے اور اس کے دل میں بزدلی بھری ہوئی ہے اور جہاد فرض عین نہیں اس پر, وہ متبادل کے طور پہ کثرت سے یہ ذکر کرے. ورنہ اصل تو اسلام کی روح جہاد فی سبیل اللہ ہے. یہ نبی علیہ السلام کی تعلیم بھی تھی, تربیت بھی تھی. جس معاشرے میں صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے تو جہاد کی محبت ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی, حتیٰ کہ چھوٹے بچے تک جب جنگ بدر کے لیے نکلنا چاہا آپ نے مدینہ سے اور مجاہدین آپ پر پیش کیے گئے, نوجوان آپ پر پیش کیے گئے, تو چند بچے بھی پہنچ گئے جو بچپن کی عمر میں تھے, 12-13 سال 14 سال, جن میں چند نام عبداللہ بن عمر, براء بن عازب, سمرہ بن جندب, رافع بن خدیج, یہ ہم عمر نوجوان تھے بلکہ بچے تھے, اور سب کو رد کر دیا گیا. بڑے حزین اور ملول تھے, بہت ہی غمگین اپنے گھروں کو لوٹے. زید ابن ثابت کا نام بھی ہے. اگلے سال جنگ احد ہوئی, یہ پانچوں ہم عمر بچے پھر پہنچ گئے. اب کی بار سامرہ بن جندب جو ہیں وہ اپنے ہاتھ میں تیر کمان لے کر آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری عمر نہ دیکھیے, میرا نشانہ چیک کیجیے. مضبوط بازوؤں کے ساتھ ایک ہدف پر تیر پھینکا اور سیدھا نشانے پر لگا, آپ یہ دیکھیے میرے اندر جہاد کا کرتب موجود ہے اور کتنا مضبوط میرا نشانہ ہے. اسے آپ نے قبول کر لیا. رافع بن خدیج آگے بڑھے, کیا آپ میری عمر نہ دیکھیے, میں کشتی میں اسے بچھاڑ سکتا ہوں جس کو آپ نے قبول کیا ہے, اور کئی بار ہماری کشتی ہوئی ہے اور میں نے اس کو بچھاڑا ہے, تو آپ نے اسے بھی قبول کر لیا. لیکن زید بن ثابت, عبداللہ بن عمر, براء بن عازب, ان کو چھوٹا قرار دیا گیا, واپس کر دیا گیا. اور زید بن ثابت وہاں سے جانا نہیں چاہ رہے, ضد کر رہے ہیں جانے کی, حتیٰ کہ ان کی والدہ ان کو گھر لے کر گئیں اور راستے پر روتے رہے کہ مجھے قبول کیوں نہیں کیا گیا. اور ان کا پہلا غزوہ جنگ خندق تھا جس میں یہ 15 سال کے ہو چکے تھے, عبداللہ بن عمر بھی, براء بن عازب بھی, اس غزوہ میں ان کو قبول کیا گیا. تو یہ محبت ہے, جہاد ہے, دین اسلام میں تربیت کے بڑے گہرے نقوش ہیں اور ان میں سر فہرست جہاد فی سبیل اللہ ہے. جنگ بدر کی صفیں قائم ہو چکی تھی,
اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اپنے دائیں بائیں دیکھتے ہیں چھوٹے بچے, ایک طرف معاذ اور ایک طرف معوذ, دونوں سگے بھائی تھے, تو اپنا دائیں اور بائیں انہوں نے محفوظ نہ سمجھا کہ اس طرف ہی بچہ اس طرف ہی بچہ. اگر دائیں بائیں کوئی مضبوط نوجوان ہو تو انسان بے فکری سے اور پوری قوت سے لڑتا ہے. اب مجھے لڑنا بھی پڑے گا, دائیں بائیں کو بھی دیکھنا پڑے گا, بچوں کی حفاظت بھی کرنی پڑے گی, تو کیوں نہ میں کسی اور مقام پہ چلا جاؤں جہاں کھل کر میں اپنے جہاد کے جوہر دکھا سکوں. ابھی یہ سوچ ہی رہے تھے کہ ایک بچہ آگے بڑھا اور کہا کہ یا عمی ارنی ابا جہل, چچا ابو جہل کہاں ہے, دکھائیے وہ کہاں ہے. تم اس کا کیوں پوچھ رہے ہو, وہ تو اسلام کا دشمن, بہت بڑا کمانڈر اور قریش کا سردار, اس کا تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ کہا کہ ہم نے اپنی والدہ سے باتیں سنی ہیں, اسلام کا دشمن ہے, خطرناک دشمن ہے, نبی اسلام کو ایذائیں دینے والا, اذیتیں دینے والا, اسلام کے خلاف سازشیں کرنے والا. تو ہم تو یہ عزم کر کے آئے ہیں کہ اس میدان میں ابو جہل کو مارنا, بتائیے وہ کہاں ہے. ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی, دوسرا بچہ آ گیا, یا امی اینا ابو جہل, چچا ابو جہل کہاں ہے. اس نے وہی باتیں دہرائیں, دونوں بھائی تھے, اور اچانک سامنے ابو جہل نظر آ گیا, بڑی نخبت اور غرور کے ساتھ صف بندی میں مصروف ہے. فرمایا کہ یہ ہے ابو جہل تمہارے سامنے. دونوں نے حملہ کیا اس پر, ایک شکرے کی طرف باز کی طرف جھپٹے اس پر, اور دونوں نے ایک ایک وار کر کے اس کو زمین پر گرا دیا, بچھاڑ دیا. بچوں میں جذبہ جہاد, اتنی قوت اللہ نے عطا فرمائی, جہاد کا شوق اور لگن. لیکن کوئی شخص اگر اپنے اندر کمزوری محسوس کرتا ہے, دو باتیں ہیں, جہاد اگر جاری ہے تو عملاً جہاد کرے, اور اگر جاری نہیں تو اس کا عزم کر کے بیٹھے, نیت لے کر بیٹھے. نیت سچی ہے یا جھوٹی وہ اللہ جانتا ہے, اللہ آپ کے دل کے احوال سے باخبر ہے. کہ جہاد کی باتیں تو ہو رہی ہیں, اندر کا حال کیا ہے, بزدلی تو نہیں ہے, شجاعت اور قوت ہے یا نہیں ہے. تو ایک بندہ اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے, اگر اس کے اندر کمزوری ہے, بزدلی ہے دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے, فلیکثر من قول سبحان اللہ بحمدہ, تو کثرت سے وہ یہ ذکر کرے. جب کثرت سے یہ ذکر کرے گا سبحان اللہ بحمدہ کا, تو یہ ذکر اللہ کے نزدیک سونے کے پہاڑ کی خیرات سے بھی افضل. جتنا کثرت سے ذکر کرتے جاؤ گے یہ سونے کے ڈھیر لگتے جائیں گے. گویا آپ یہ ذکر نہیں کر رہے بلکہ صدقہ دے رہے ہیں سونے کی خیرات کی صورت میں, جو بہت ہی افضل اور قیمتی عمل ہے. یہ ذکر اللہ کا فائدہ ہے. ان کن کن کاموں کا بدل واقع ہو سکتا ہے, سبحان اللہ بحمدہ بڑا جامع ذکر. صحیح بخاری کی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا, ہمیں کسی افضل کلمے کی تعلیم دیجیے, افضل ذکر کی نشاندہی فرما دیجیے. فرمایا کہ مصطفی اللہ لملائکته, افضل کلمہ وہی ہے جو اللہ تعالی نے اپنے فرشتوں کے لیے چن رکھا ہے. تمام فرشتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں اسی کلمے کے ساتھ, سبحان اللہ وبحمده. یہ ملائکہ کا ذکر ہے جو اللہ نے ملائکہ کو عطا فرمایا ہے, اور وہ کثرت سے یہ ذکر ہر وقت کر رہے ہیں. ان الذين يحملون عرش من حوله, جو فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور جو فرشتے عرش کے ارد گرد ہیں,
جو عرش کے حاملین وہ چار ہیں، اور جو عرش کے ارد گرد پھیلے ہوئے ہیں ان کی تعداد کیا ہوگی؟ عرش سب سے بڑی مخلوق ہے اور چاروں طرف ملائکہ ہوں تو کتنی ان کی تعداد ہوگی؟ وہ ملائکہ کیا کرتے ہیں؟ یسبحون بحمد ربہم، تسبیح کرتے ہیں اپنے رب کی حمد کے ساتھ، وہی سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، اور ان کا کوئی کام نہیں، ہر وقت سبحان اللہ وبحمدہ پڑھ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ موقع بموقع یستغفرون للذین تابوا للذین آمنوا، اور استغفار کرتے ہیں اہل ایمان کے لیے، تسبیح و تحمید کرتے ہیں اور اہل ایمان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں. والے ایمان کون ہیں؟ ان کے اندر کیا خوبیاں ہونی چاہیے؟ ان خوبیوں کا ذکر فرشتوں کی دعا میں ہے. ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک. اے اللہ، تو ہر شے پر حاوی ہے رحمت اور علم کے ساتھ، یعنی جہاں جہاں تک تیرا علم ہے اور وہ ہر جگہ ہے، وہاں وہاں تک تیری رحمت ہے، تو فاغفر، بخش دے. اللہ تعالیٰ کو اس کی رحمت اور اس کے علم کا واسطہ پیش کر رہے ہیں ملائکہ، اور طلب کیا ہے؟ فاغفر، بخش دے، معاف کر دے. جن بندوں میں دو خوبیاں ہوں، للذین تابوا وتبعوا سبیلک، ایک وہ توبہ کرتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، موقع و موقع وہ توبہ اور استغفار کر رہے ہیں، یہ خوبی ان کے اندر موجود ہو، اور دوسری وتبعوا سبیلک، تیرے راستے کی فرما برداری کریں. وہ راستہ جو تو نے بدریہ وحی اپنے نبی کو دیا، ان کے سامنے اور کچھ نہیں، نہ قوم، نہ برادری، نہ باپ دادا، نہ کوئی بڑا نہ کوئی چھوٹا، ان کی نگاہیں ٹکی ہوئی ہیں تیرے راستے کی پیروی پہ، سچے تیرے راستے کے پیروکار ہیں. اور یہ راستہ وہ جو تو نے انبیاء کو دیا بذریعہ وحی، انہیں بخش دے، باقی نہیں جو تیرے راستے کو چھوڑ کر دائیں بائیں جھانکتے پھرتے ہیں، کسی کی بات مان لی، فلاں کی سن لی، فلاں کی مان لی، وہ بخشش کے مستحق نہیں ہے. بخشش کے مستحق یہ دو طرح کے لوگ ہیں، ایک منہج توبہ کو اپنانے والے، اور دوسرے خالص اتباع کی منہج کو اپنانے والے، کہ تیرے پیروکار ہوں، تیرے راستے کی اتباع کرنے والے ہوں، دائیں بائیں جھانکنے کا اور تماش بینی کا شوق نہ ہو انہیں، نہ باپ دادا کا نام لے، نہ قوم برادری کا نام لے، جب بھی زبان پر آئے قال اللہ وقال رسول اللہ، انہیں بخش دے، ان کو معاف کر دے. تو ملائکہ کی دعا، یعنی کثرت سے سبحان اللہ بحمدہ، اللہ کی تسبیح کا ذکر اور اس کی تحمید کا ذکر، اور ساتھ ساتھ بخشش کی طلب ان مومن بندوں کے لیے جن میں دو خوبیاں موجود ہوں، ایک وہ منہج توبہ پر قائم ہوں، بار بار توبہ کرنے والے، اور دوسرے منہج اتباع پر، کہ ان کے سامنے پیروی کا راستہ، اتباع کا راستہ ایک ہی ہے، اور وہ خالق کائنات کا تعلیم کردہ جو وحی کے ذریعے اپنے انبیاء کو اس نے عطا فرمایا، وہ ملائکہ کی اس دعا کے مستحق ہے. تعداد بہت ہے، عرش کو گھیرے ہوئے، عرش کو معمولی عمارت نہیں ہے، آسمانوں کو دیکھ لو، زمینوں کو دیکھ لو، یہ آسمان و زمین اللہ کے عرش کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے ایک چٹیل میدان میں لوہے کا چھلا پڑا ہو. آسمانوں کی وسعت آپ دیکھ لیں، اور اگر آسمانوں کے چاروں طرف ملائکہ ہوں کتنی تعداد ہوگی، تو عرش تو ان سے بھی بڑا ہے، کتنی تعداد کے فرشتے، ان کو ملائکہ کروبین کہا جاتا ہے، ان کی دعا اور ان کا استغفار، اور ساتھ ساتھ تسبیح اور تحمید، اس ذکر کی فضیلت کی دلیل ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ
وبحمده، مسلسل ان کا ذکر کرنا. تو فرمایا کہ جو ذکر اللہ تعالی نے فرشتوں کو چن کر عطا فرما دی وہ سب سے افضل ذکر ہے. سبحان اللہ بحمده، اللہ کی تسبیح اور تحمید. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے، من قان فی الیوم من قال فی الیوم سبحان اللہ بحمد مئت مرہ، جو بندہ ایک دن میں 100 دفعہ سبحان اللہ بحمد ہی کہہ دے. اور بعض حدیث میں صبح کے اذکار کا حطتن و خطایاہ ولو کانت مثل زبد البحر، اس کے سارے گناہ جھاڑ دیے جائیں گے، معاف کر دیے جائیں گے، خواب و گناہ اتنے وزنی ہوں جتنا وزن زمین پر موجود پانی کا ہے. پانی زیادہ اور خشکی کم ہے، اس پانی کو کوئی تول سکتا ہے؟ اس کا وزن کر سکتا ہے؟ فرمایا کہ 100 دفعہ سبحان اللہ بحمد ہی کہنے سے اللہ اتنے گناہ معاف کرے گا، چاہے وہ گناہ زمین پر موجود پانی کے وزن کے ہوں اور پانی کے برابر ہوں. یہ ان کلمات کی فضیلت ہے. تو بہت سے فرائض میں یہ کلمات متبادل کے طور پہ استعمال ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کا ذکر جب جمع کیا جائے گا تو وہ ہر شے پر غالب آ جائے گا. اتنا کثرت سے اللہ کا ذکر کرو کہ کوتاہیاں اس ذکر کے ڈھیر کے آگے چھپ جائیں اور چھوٹی پڑ جائیں. ظاہر ہے کہ اعمال کا وزن ہوگا، جب آپ ذکر کر کر کے سونے کے پہاڑ کھڑے کر دیں گے، اور اگر عمل میں کوتاہی ہے تو یہ نیکی کا وزن، پہاڑوں کا وزن اس کوتاہی پر چھا جائے گی، اس پر غالب آ جائے گی. تو سبحان اللہ بحمدہ، بڑا قیمتی اور عظیم ذکر اللہ رب العزت کا، بڑے اس کے فضائل ہیں، بڑے اس کے درجات ہیں. اور بہت زیادہ اس ذکر کی وجوہ ترجیح ہیں، تو کبھی اس سے غافل نہ ہو. یہ شریعت کی سماحت اور برکت ہے اور بہت بڑا انعام ہے ذکر کا، ہم کو یہ تحفہ دیا گیا. یعنی ذکر بتایا گیا اور ذکر کے کلمات بھی بتا دیے گئے، کثرت سے ذکر کرو اور ان کلمات کے ساتھ کرو. اس حدیث کے راوی ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ، وہ صرف حدیث کے راوی ہی نہیں تھے بلکہ عمل کرنے والے بھی تھے. اس حدیث میں جو کثرت ذکر کی تلقین ہے جس کی یہ روایت کر رہے ہیں، تو خود بھی وہ کثرت ذکر کیا کرتے تھے، اس خوبی سے مالا مال تھے. ایک شخص ان کے پاس آیا اور کہا، رات میں نے خواب دیکھا کہ فرشتے آپ کے لیے رحمت کی دعائیں کر رہے ہیں، فرشتے آپ کی رحمت کی دعائیں کر رہے ہیں، برکات کی دعائیں کر رہے ہیں اور گناہوں کی مغفرت کی دعائیں کر رہے ہیں. فرمایا کہ ملائکہ تمہارے لیے بھی کر سکتے ہیں. پھر قرآن کا یہ مقام پڑھا، اذکر اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا، هو الذی یصلی علیکم ملائکته، کہ کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. کثرت ذکر کرو گے تو اللہ رب العزت تم پر رحمتیں اتارے گا اور فرشتے تمہارے لیے رحمت کی دعائیں کریں گے. تو اللہ تعالی نے ان کا یہ مقام دنیا والوں کو دکھا دیا کہ اللہ ان پر رحمتیں اتار رہے ہیں اور فرشتے ان کی رحمتوں کی دعائیں کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ اذکر اللہ ذکرا کثیرا، اللہ کا کثرت سے ذکر کرو. یہ عمل کرنے والے لوگ تھے. ایک بار نبی علیہ السلام کے پاس خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایک عمل کی تعلیم دیجیے جو سب سے اعلیٰ اور افضل ہو، بڑا عظیم و شان عمل ہو. فرمایا کہ علی کا بالصیام فإنه لا عدل له، روزے رکھو کثرت سے، نفلی روزے، روزہ کا کوئی جوڑ نہیں، کوئی عمل اس کے برابر نہیں ہے. کثرت سے روزے رکھو، رمضان کے فرضی تو ہیں ہی ہیں، رمضان گزرنے کے بعد بھی نفلی روزوں کا اہتمام کرو کثرت سے. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ نے اس بات کو پلے سے باندھ لیا، گھر لوٹے، اپنی بیوی اور خادم کو پاس بلایا اور کہا کہ نبی اسلام کا یہ فرمان ہے، ہم نے اس پر عمل کرنا. چنانچہ ابو امامہ الباہلی اور ان کی بیوی اور ان کا خادم ہمیشہ روزے سے رہتے،
جب ان کے گھر میں دن کے وقت آگ جلتی ہے, دھواں اٹھتا, لوگ دیکھتے تو لوگ سمجھتے گھر میں کوئی مہمان آیا ہوا ہے, اس کی تواضع اور خدمت کے لیے کچھ پکایا جا رہا ہے, ورنہ یہ لوگ تو ہمیشہ روزے سے رہتے ہیں. چند دن بعد دوبارہ نبی علیہ السلام کے پاس پہنچے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں فلاں وقت آپ کے پاس آیا تھا اور آپ سے افضل عمل کی نشاندہی کا عرض کیا تھا اور آپ نے روزے کی تعلیم دی, تلقین فرمائی, اللہ نے مجھے اس عمل سے بڑا نفع دیا ہے, میں نے بڑا اس پر عمل کیا ہے, آج پھر حاضر خدمت ہوں, کسی اور عمل کی بھی نشاندہی کر دیجئے جو بڑا بابرکت ہو, جس کا کوئی جوڑ اور بدل نہ ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے سجدے کرو, جب بھی سجدہ کرو گے اللہ رب العزت تمہارا درجہ اونچا کر دے گا, اور سجدوں پر سجدے کرتے جاؤ گے تو جنت میں درجات کی رفعت حاصل ہوگی, بڑی بلندی حاصل ہوگی. اور ویسے بھی نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد, اللہ اپنے عرش پہ مستوی ہے اور بندہ زمین پر ہے, کروڑ ہا سالوں کی مسافت کا فاصلہ ہے, لیکن بندہ اپنے رب کے قریب سب سے زیادہ کب ہوتا ہے؟ جب وہ سجدے میں گرا ہو, اس کی ناک اور پیشانی زمین سے مس ہو رہی ہے, گھٹنے زمین پر ٹکے ہوئے ہیں اور ہاتھ زمین پر ٹکے ہوئے ہیں, اس سے بڑھ کر پستی کیا ہو سکتی, مگر یہ سب سے بڑی بلندی ہے اور بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. تو اے ابو امامہ الباہلی, تم کثرت سے اللہ کا ذکر کرو اور سجدوں پر سجدے کرو, جتنے سجدے بجا لاؤ گے اتنا تمہیں جنت میں رفعتیں حاصل ہوں گی, درجات کی بلندی حاصل ہوگی, اللہ کے بڑے مقرب بن گئے اسی عمل کی بنا پر. نبی علیہ السلام نے ایک بار انہیں حکم دیا کہ اپنی قوم میں جاؤ بنو باہلہ کے پاس اور ان کو توحید کی دعوت دے کر آؤ. روانہ ہو گئے, راستے میں کوئی زیادہ راہ نہیں ہے, نہ پانی کا انتظام, بھوکے پیاسے چلتے گئے حتیٰ کہ اپنے قبیلے پہنچ گئے. اس وقت ان کا کوئی تہوار تھا, بڑے پکوان پک رہے تھے, خوش ہو گئے کہ قوم میری ضیافت کرے گی, اسی خاندان کا فرد ہوں میں, اسی قبیلے کا فرد ہوں. لیکن جو دعوت پیش کی, اس دعوت کو لوگوں نے ٹھکرا دیا اور ضیافت تک نہیں کی. قوم سامنے کھا رہی اور پی رہی اور یہ بھوک سے بے حال ہو رہے ہیں. اسی دوران ان کو نیند آ گئی, اونگ آ گئی. اس مختصر سی نیند میں ان کو خواب میں ایک دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا اور کہا کہ یہ پی اور جی بھر کے پیو. خوب پیا اور خوب پیا اور پھر آنکھ کھل گئی, نہ سامنے پیالہ ہے اور نہ کوئی دودھ ہے, لیکن پیٹ بھر چکا تھا, پوری سیرابی آ چکی تھی اور پیٹ آگے بڑا ہوا نظر آیا اور اپنی قوم کو دکھایا کہ تم نے ضیافت نہیں کی, رب نے میرا خیال کیا اور میری ضیافت فرما دی, دیکھو مجھے اونگ آ گئی اور مجھے دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا, کس قدر میں سیراب ہو گیا. قوم اس سے متاثر ہو گئی اور سب نے لا الہ الا اللہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا اور دین توحید کو اپنا لیا. یہ ان کے مقرب ہونے کی علامت ہے, کس قدر اللہ کا قرب اور کیسی اللہ کو ان سے محبت تھی, عمل کرنے والے لوگ تھے. چنانچہ یہ حدیث روایت کی ہے, صرف روایت ہی نہیں بلکہ عمل بھی. خلاصہ کلام اس حدیث میں یہ ہے کہ بندہ تین اعمال کرنے سے اپنے آپ کو قاصر سمجھتا ہے اور کمزور محسوس کرتا ہے, ایک جہاد فی سبیل اللہ, دوسرا صدقات کی بہتات اور کثرت, اور تیسرا رات کو اٹھنا اور قیام اللیل کرنا. اگر اس کی طاقت اپنے اندر نہیں پاتا تو فَيُكْثِرْ مِنْ قَوْلِ سُبْحَانَ اللَّهِ بِحَمْدِهِ, تو اس وظیفے کو اختیار کر لے, کثرت سے وظیفے کرے. یہ وظیفہ جو ہے ایک بہت بڑے سونے کے پہاڑ کی خیرات سے بھی بہتر, جب کثرت سے ذکر کرے گا پہاڑ بنتے جائیں گے, وزن آتا جائے گا اور یہ عمل اتنا بھاری ہوگا کہ کل قیامت کے روز اللہ کے میزان میں یہ نیکی بھاری بھرکم ہو کر ساری کوتاہیوں پر چھا جائے گی. وباللہ تعالی توفیق, اللہ رب العزت ہمیں ان فرامین عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ اپنے ذاکرین بندوں میں شامل فرما دے, اور جو شریعت کی اصل اصول ہیں اللہ وہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے.
اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اور وہ جو ملائکہ کی دعا اور استغفار ہے, اللہ کی طرف حمدوں کا نزول اور انزال ہے, اللہ پاک ہمیں وہ عطا فرما دے, ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اس منہج کے قابل بن جائیں. دو ہی باتیں ہیں, ایک منہج توبہ ہے, دوسرا منہج اتباع ہے, کہ بندہ اپنے اندر ایک عزم کر لے اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرنی ہے, کسی اور کی نہیں. سامنے باپ دادا کی باتیں ہوں گی, قوم برادری کی رسمیں ہوں گی, کسی طرف جھانک کر نہیں دیکھنا, بس قال اللہ اور قال رسول اللہ اس پر قائم ہو جائے تو عرش کے ارد کے سارے فرشتے آپ کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے اور گناہوں کی بخشش کی دعا کریں گے. اور ملائکہ کی دعا کیوں نہ قبول ہوگی, اللہ میں ان تمام حسنات کے قابل بنا دے اور ان کا استحقاق ہمارے اندر پیدا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.